علیکم. آج میں لوک ورثہ آئی ہوں. یہاں کا فیسٹیول ایک چھوٹا سا فیسٹیول ہو رہا ہے, بہت اچھا ہے. یہاں پہ پاکستان کے ڈفرینٹ علاقوں کے اسٹالز ہیں اور بڑی مزے مزے کی چیزیں ملنے کے لیے ہیں. یہاں پہ ہینڈی کرافٹس, ٹریڈیشنل چیزیں ہیں, تو فارینرز بھی یہاں پہ آئے ہوئے ہیں. سو بہت اچھا یہ ایک فیسٹیول ہے جو اور بھی ہونا چاہیے. آئی تھنک لوک ورثہ ایک بہت اچھا کام کر رہا ہے اس حوالے سے, اور پاکستان سے لوگ آتے ہیں یہاں. ہر دفعہ جب لگتا ہے کوئی فیسٹیول یہاں پہ لوگ آتے ہیں, اور بڑی اچھی چیزیں کھانے کے لیے بھی یہاں پہ بہت اچھی چیزیں مل رہی ہیں. سو آئی تھنک فیملیز کے لیے آؤٹنگ, ان کے لیے ایک آؤٹنگ کا بہت اچھا موقع ہے کہ گھر سے نکلے, باہر آئیں اور لوگوں کو دیکھیں, ملیں. تو ایک پازیٹیو چیز ہے جو آئی تھنک ہونی چاہیے اور چلتا رہنا چاہیے یہ سلسلہ. تھینک یو. سب سے پہلے میں سب کو سلام کہتی ہوں جو میری ساگ روٹی کھاتے ہیں. مجھے یہ اس فیلڈ میں کام کرتے ہوئے مجھے 14 سال ہو گئے ہیں یہ جو ساگ روٹی یہ بنا رہی ہوں میں. ویسے بھی گورنمنٹ سے بھی میں انعام یافتہ ہوں, گورنمنٹ نے بھی میری ساگ روٹی کھائی ہوئی ہے. تو وہ جو میں اچھی بناتی ہوں, جو بھی کھاتا ہے وہ یہی کہتا ہے بہت اچھا ٹیسٹ ہے ساگ روٹی میں. جو بھی میرے پاس آتا ہے ادھر بار بار آتا ہے یہ ساگ روٹی کھانے کے لیے. ریشے میری پاک پتن شریف سے ہر شہر میں اسٹال لگاتی ہوں. لاہور میں لگاتی ہوں, راول پنڈی میں, اسلام آباد میں, دوسرا جی پی او چوک مری میں لگاتی ہوں, مری میں لگاتی ہوں, اسٹیڈیم میں, پشاور میں, وہ جو اسٹیڈیم ہے وہاں بھی لگاتی ہوں میں اسٹال. قومی سنتی نے میچ لگے تو ادھر لوگ ورثہ بھی میں لگایا ہوا اسٹال, ادھر بھی اکثر آتی رہتی ہوں اسٹال لگانے کے لیے. ادھر راول پنڈی میں وہ جو نواز شریف پارک ہے وہاں بھی اسٹال لگاتی ہوں میں. جی سر جی, وہ جو کو کمانے والا نہیں ہے تو میں نے خود ہی کمانا ہے. نہیں جی, میاں ہے, ویسے اس کے ساتھ جھگڑا وغیرہ ہوا ہوا ہے, اس لیے میں 14 سال سے پہلے یہ میں کام خود کرتی ہوں. بچے پہلے بہت چھوٹے تھے, اور بیٹا ایک پڑھ رہا ہے ماشاء اللہ, کو بیٹی کی شادی کر دی ہے, دوسری بیٹی کی میں نے شادی کرنی ہے. اس لیے میں یہ فیلڈ میں بس اچھا لگتا مجھے کام کرنا, کوئی اور دیتا تو نہیں, آپ ہی خود ہی کام کر کے مجھے بہت اچھا لگتا. مجھے کسی نے بھی آئیڈیا نہیں دیا. ادھر میں ایک دفعہ لاہور میں آئی تھی, رہتی پاک پتن شریف میں تھی. ادھر لاہور میں ریس کورس پارک میں نمائش لگی ہوئی سی. نمائش میں دیکھا تھا جو لڑکیاں وغیرہ, کسی نے جولری لگائی ہوئی تھی, کسی نے وہ چوڑیوں کا اسٹال لگایا ہوا تھا. تو میں نے دیکھا ساگ روٹی کا اسٹال کسی کے پاس نہیں لگا ہوا, تو میں نے کہا میں ساگ روٹی کا اسٹال میں لگا لیتی ہوں. اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ روزی دی, اس لیے پھر میں ادو کی دوسرا 14 سال ہو گیا اس فیلڈ میں کام کرتے ہوئے, یہ ساگ روٹی کا اسٹال لگاتی ہوں میں. ان کو یہ تامن کرنی چاہیے, جو عورت خود کماتی ہے نا, حکومت کو اس کی تامن کرنی چاہیے. جس کا کوئی کمانے والا نہیں ہے اس کو کچھ نہ کچھ تو تامن ضرور کریں. گورنمنٹ بھی اس کی تامن کرتے ہیں, جس کا سب کوئی کمانے والا ہوتا ہے اس کی تامن کر رہا ہے گورنمنٹ بھی. جس کا نہیں کوئی کمانے والا, اس کی میں نے سنا اس کی تامن گورنمنٹ کر رہی ہے. مجھے تو 14 سال ہو گیا, مجھے تو کسی نے آفر نہیں کی گورنمنٹ سے. اتنے صدر بھی بیٹھے ہیں, اتنے وزیر بھی بیٹھے ہیں, کسی نے آفر نہیں کی. 14 سال سے میں یہ کام کر رہی ہوں. Thank you.
السلام علیکم، میرا نام روبینہ ہے، میں تقریباً 10 سال سے یہ کام کر رہی ہوں۔ میں اس شعبے میں 10 سال ہوئے آئی ہوں۔ میں اپنی تعلیم کے ساتھ ساتھ میں نے یہ ہنر اپنی ماں سے سیکھا، اس کے بعد یہ کہ یہ میری مجبوری بھی بن گیا کیونکہ جاب ملنا بہت مشکل تھا۔ میں نے ماسٹر کیا ہوا تھا، اس کے میں نے یہ خود ٹریننگ کی ہوئی تھی، پہلے میں نے اس کام کو خود بنایا اور سیل کیا، اس کے بعد میں نے مختلف اسٹوڈنٹس کو سکھایا، اسٹوڈنٹس کو مختلف علاقوں میں جا کے سکھایا، اب ان سے کام کروا کے میں سیل کر رہی ہوں۔ یہ لوگ ورثہ والوں کی مہربانی ہے کہ وہ ہمیں بلاتے ہیں فری میں، فری آف کاسٹ ہمیں اسٹال دیتے ہیں۔ یہ خالد جاوید کی مہربانی ہے کہ انہوں نے اسلام آباد میں اتنا کیا ہوا ہے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ اب میں مختلف اداروں میں جو ٹریننگ دے رہی ہوں، سوشل ویلفیئر کا سنزار ہے، وہاں پہ بھی ٹریننگ دے رہی ہوں۔ سوات میں نے ایسے اسٹوڈنٹس کو ٹریننگ دی ہے جو کہ ڈسیبل ہیں، اب وہ بچیاں کام کرتی ہیں اور ہم لوگ آ کے اس طرح کے ایگزیبیشن میں اس کو سیل کرتے ہیں، اس طرح بچیوں کا بھی فائدہ ہو جاتا ہے اور ہمارا بھی روزگار لگا ہوا ہے۔ وومنس کو ویسے تو بہت سے مسائل ہیں، لیکن جب ہم لوگ گھر سے باہر نکل آتے ہیں تو ہم فیس بھی کرتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ اگر ہم اپنی تعلیم کے ساتھ ساتھ ہنر بھی سیکھیں تو وہ ہمارے لیے بہت بہتر ہے۔ اگر ہمارے پاس تعلیم بھی نہیں ہے، ہنر بھی نہیں ہے، تو ہم لوگ بالکل بھی ناکار ہیں۔ میں ان کو یہی میسیج دینا چاہوں گی، جبکہ میں تھوڑا سا اپنے بارے میں بتاؤں گی کہ میں نے بتایا بھی ہے کہ میں نے ماسٹر بھی کیا ہوا ہے، بی اے بی ایڈ بھی ہوں، 1 ایئر میرا کمپیوٹر کورس بھی ہے، وہ بھی گورنمنٹ کا ہے، لیکن اگر میں مجھے جاب ملنا بہت مشکل تھا۔ کراچی میں بھی میں رہی ہوں، اسلام آباد میں بھی جاب نہیں ملی۔ میں نے اپنے میرے ہاتھ کا ہنر تھا جو میرے کام آ رہا ہے، اور یہ مجھے اتنا میں اتنا ارن کر لیتی ہوں کہ میں اپنا گھر بڑی آسانی سے چلا رہی ہوں، کوئی مسئلے مسائل نہیں ہے مجھے۔ اور خواتین کو یہ کام، ہر چیز ضروری نہیں کہ ان کے پاس جو ہے نا صرف تعلیم ہو، انہیں ہنر بھی آنا چاہیے کہ اگر ان کو جاب نہیں ملتی تو اس فیلڈ میں آ جائیں، تو ان شاء اللہ تعالیٰ کامیابی ان کے ساتھ ہوگی۔ ہونا چاہیے، یہ بہت اچھا کلچر ڈے ہے، بہت اس میں بچوں کے لیے پلے لینڈس بھی ہیں اور ہر چیز ہے، اس لیے بچے بھی خوش ہیں اور میں بھی خوش ہوں، اور اس لیے پیرنٹس آتے ہیں تاکہ ہم لوگ کچھ لے سکیں اور بچوں کے پلے لینڈ کے لیے کچھ بچے بھی کھیل سکیں۔ جی السلام علیکم، ہم یہاں پر لیک ورثہ میں ہیں، ہم یہاں پر بہت انجوائے کر رہے ہیں، لوگوں کو چاہیے کہ اس طرح لمٹ ہونے چاہیے، اور یہاں پر بہت ہم انجوائے کر رہے ہیں، فیملی کے ساتھ آئے ہوئے ہیں، بہت انجوائے کر رہے ہیں، شکریہ۔